अस्सलाम वालेकुम या अली अलैहिस्सलाम। इस वक्त बाब क़िबला मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पे खड़ा हूँ। ये 4 मुहर्रम है, सुबह का वक्त है। ये जो इंतज़ामात किए गए हैं ये जलूसों के लिए किए गए हैं। ये जलूसों की डिटेल ऐसे है कि जैसे नॉर्मल रूटीन में जलूस जो होते हैं वो हरम में मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के बाब क़िबला से इंटर होते हैं और फिर ये मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से हरम के अंदर इंटर हो के ये बैनुल अरमैन से बाहर निकल जाते हैं। बैनुल अरमैन से अंदर आके मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के बाब क़िबला से या तो बाहर निकल जाते हैं या अंदर ही ख़त्म हो जाते हैं। ये इंतज़ामात किए गए हैं। इंशाअल्लाह मैं दूसरे दरवाज़ों के भी इंतज़ामात दिखाऊँगा। ये नॉर्मल आप ये देखें सीढ़ियाँ होती हैं बाब क़िबला पे मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पे, लेकिन अभी ये मिट्टी डाल के सीढ़ियाँ छुपा दी गई हैं और ये डलवान बना दिया है और ऊपर क्लीन और कारपेट्स जो हैं बिछाए हुए हैं। अब ये अशूरा वाले दिन ये क्लीन और कारपेट उठा लिए जाएंगे और मिट्टी रह जाएगी। यहाँ पे फजर के बाद जो है वो जुलूस दाखिल होना शुरू हो जाते हैं ज़ंजीर ज़नी और कमा ज़नी के। उसके बाद जो है ये 9 बजे तक सिलसिला, 8 बजे तक ये सिलसिला जारी रहता है। 8 बजे फिर या 9 बजे बंद हो जाता है हरम और मक्तल शुरू हो जाती है। मक्तल के फ़ौरन बाद फिर जो है ये रक़ज़ा का जुलूस शुरू हो जाता है। रक़ज़ा का जो जुलूस है उसकी तारीख़ मैंने काफ़ी बार लोगों तक शेयर की हुई है। उसका ये है कि बाब तोरीज से वो तोरीज का मकाम है, वहाँ से शुरू होता है कि इनका आलम दीन मजलिस पढ़ता है। वहाँ से जब मौला ने ये ज़ोर के बाद असर के वक्त निदा दी कि मेरी कोई मदद को आए, तो वो जो जुलूस होता है वो ज़ोर की नमाज के बाद जो है वहाँ से शुरू होता है और फिर भागते हुए हरम में मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में दाखिल होते हैं। और फिर दाखिले के ये 2 दरवाज़े हैं, एक ये बाब क़िबला है और ये एक बाब ज़ैनबिया है। मैं थोड़ी देर बाद बाब ज़ैनबिया की भी आपको ज़ियारत करवाऊँगा। अभी तक बाब ज़ैनबिया जो है वो ऐसे कारपेट या ऐसे मिट्टी नहीं डाली, अभी वो बाकी है। इंशाअल्लाह 7 मुहर्रम तक वो भी कवर कर लेते हैं ये रक़ज़ा के जुलूस के लिए। अभी मैं हरम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में कोशिश करता हूँ कि जितनी हो सकता है आप लोगों को ज़ियारत करवाता हूँ, क्योंकि अभी रश थोड़ा है, फजर के बाद है। मैं आपको ज़ियारत के हवाले से आपको बताता चलूँ कि ये बाब क़िबला से मैं इंटर हुआ हूँ और ये सामने बाब क़िबला है और ज़रिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है। और इसकी मेरी आप ये देखें कि दाएँ साइड में, मैं ऊपर से आके ज़ियारत करवाऊँगा आपको जब हरम से बाहर निकलूँगा। ये मक्तल है और ये जो है ये इसका क्या नाम है, गंजे शौदा है। मैं कोशिश करूँगा कि ये दूसरे जब मैं अंदर की ज़ियारत करके बाहर को राउंड लेके आपको ये ज़ियारत करवाऊँगा, कोशिश रहेगी मेरी अभी जितनी मुमकिन हो सकती है तो आपको हरम के अंदर की ज़ियारत करवाता हूँ। ये सामने इंटर हो रहा हूँ मैं हरम में मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में। ये सामने ज़री है मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की। और जब आप ज़ियारत कर लेंगे, ज़री की ज़ियारत कर लेंगे, ये सामने ज़री है और ये ज़री बड़ी हुई क्यों है आपको ऑलरेडी बता चुके हैं कि मौला के कदमों की तरफ मौला अली अकबर का रोज़ा है और ये सामने ज़री है। ज़ियारत कर लें और मैं इंशाअल्लाह ज़ियारत करके फिर जब आप आगे बाहर को निकलेंगे ये जब ज़ियारत कर ली आपने तो आप इस साइड में जाएंगे। ज़ियारत ज़रिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत करने के बाद आप इस तरफ जाएंगे तो आपको रोज़ा इब्राहीम मजाब का जो है वो नज़र आएगा। ये सामने रोज़ा हज़रत इब्राहीम मजाब का है। अभी मैं इसकी ज़ियारत आपको करवा के यहीं से ही बाहर निकलूँगा और फिर मक्तल की और जो है बाकी डिटेल आपको बताता जाऊँगा। तब तक के लिए ये ज़री हज़रत इब्राहीम मजाब के हवाले से आपको बताऊं कि ये इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम के पोते हैं। जब ये मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हरम में आते थे तो मौला को जब सलाम कहते थे तो आगे से जवाब आता था, इसलिए इनका नाम इब्राहीम मजाब जो है वो पड़ गया। अभी ये इनकी ज़ियारत करके मैं बाहर निकलता हूँ। मेरे बाहर निकलने का यही रास्ता है, इजी वे जो है मैं आपको दिखाता हूँ कि इजी वे कौन सा है। ये आप जब ज़ियारत करके मुड़ेंगे तो इस गेट से भी निकल सकते हैं, ये लेडीज़ का गेट होता है, लेकिन ये मैं यहाँ से निकल के फिर आपको मक्तल की ज़ियारत करवाता हुआ
یہ سامنے مقتل ہے، شب جمعہ کو کھولا جاتا ہے، یہ سامنے مقتل ہے، یہ مولا حسین کی زری ہے، یہاں سے باہر میں نکل رہا ہوں۔ یہ سامنے جو آپ کو دروازہ نظر آ رہا ہے، یہ سامنے باب راس الشریف ہے دروازے کا نام، یہ باب راس الشریف ہے۔ میری رائٹ سائڈ میں جو ہے، میری رائٹ سائڈ میں لیڈیز کا ہے، میں ادھر کیمرہ نہیں ماروں گا، یہ باب راس الشریف ہے۔ جب ادھر آپ جائیں گے، راس شریف مطلب امام حسین علیہ السلام کے سر والی سائڈ ہے، اور یہ قتل گاہ ہے، کیونکہ ابھی لیڈیز بیٹھی ہوئی ہیں، میں ویڈیو زیادہ نہیں بناؤں گا۔ یہ مقتل ہے مولا امام حسین علیہ السلام کی، دوسری سائڈ سے میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ اور یہ میری رائٹ سائڈ میں، جو میری رائٹ سائڈ میں وہ باب زینبیہ رہے گا۔ یہ جو ہے میری ابھی لیفٹ سائڈ میں لیڈیز کی انٹرنس دیے ہوئے ہیں وقتاً فوقتاً۔ یہ مقتل گاہ ہے مولا امام حسین علیہ السلام کی۔ یہ جو ہے یہ باب زینبیہ ہے، جو میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ باب زینبیہ ہے سامنے۔ ٹلہ زینبیہ کی وجہ سے باب زینبیہ مشہور ہے، یہ کیونکہ ٹلہ زینبیہ بالکل باب زینبیہ کے ساتھ میں۔ یہ مقتل ہے، یہ قتل گاہ ہے مولا امام حسین علیہ السلام ہے۔ میں جب باب قبلہ سے انٹر ہوا ہوں تو آپ کو دکھائی ہے، یہ مقتل گاہ ہے، یہ سامنے مقتل گاہ ہے امام حسین علیہ السلام ہے۔ جب اس کی زیارت کر لیں تو یہ سامنے جو ہے آپ کو میں دکھاتا ہوں، یہ روضہ ابراہیم، یہ روضہ حبیب ابن مزار ہے، یہ سامنے آپ دیکھیں تو یہ روضہ حبیب ابن مزار ہے۔ میں بھی زیارت کرتا ہوں، آپ کو بھی کرواتا ہوں، پھر یہاں سے پھر میں باہر نکل کے گنج شہداء کی طرف آپ کو لے کے جاؤں گا۔ جو ترتیب رقصہ کے جلوس کی اور جلوسوں کی بتائی ہے وہ ایسے ہی ہے۔ یہ بھی رستہ جاتا ہے سامنے حرم میں مولا امام حسین علیہ السلام کی زیارت، یہ سامنے ہے، یہ بھی جاتا ہے، لیکن میں آپ کو اوپر سے اس لیے لے کے جا رہا ہوں کہ جب رش کے دنوں میں آئیں آپ لوگ تو آپ کو ایزی ہو کہ زیارت آپ اچھے سے کر لیں۔ یہ باب قبلہ مولا امام حسین علیہ السلام یہ ہے سامنے، اور یہ ذریعہ امام حسین علیہ السلام ہے۔ اور بالکل آپ کی جب آپ باب قبلہ سے انٹر ہوں گے تو ذریعہ کے ساتھ ہی یہ ہے گنج شہداء، یہ سامنے گنج شہداء ہے، یعنی تمام اصحاب امام حسین علیہ السلام کا روضہ یہ ہے سامنے۔ میں بھی زیارت کر لوں۔ السلام علیکم یا انصار الحسین، السلام علیکم یا صحاب الحسین۔ یہ دروازہ ایک سامنے سے انٹر ہوتا ہے یہ، لیکن میں آپ کو باہر کی طرف سے لے کے جاؤں گا، اور پہلے جلوسوں کی ترتیب میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ جو نارمل عاشوراء کے جلوس ہیں، اب یہ دیکھیں تو بین الحرمین سے ہوتے ہوئے یہ باب الحاجات سے اندر داخل ہوتے ہیں یا باب شہداء سے ہوتے ہیں۔ ان کی ویڈیوز میں پہلے آپ کو دکھا چکا ہوں۔ یہ سامنے باب حاجات ہے، یہ سامنے والا، اور یہ کارنر میں باب رجاء ہے۔ جو جلوس نارمل روٹین میں آتے ہیں، یہ باب شہداء سے میں ابھی باہر نکلوں گا، باب حاجات سے باہر نہیں نکلوں گا، بین الحرمین کی طرف مجھے جانا ہے۔ تو یہ رقصہ کے جلوس یہاں سے انٹر ہوتے ہیں باب قبلہ سے، یہیں سے سیدھا پھر اسی باب رجاء سے باہر نکل جاتے ہیں، اور کچھ لوگ باب شہداء سے باہر نکلتے ہیں۔ اور جو زینبیہ باب زینبیہ سے جو انٹر ہوتے ہیں مولا کے حرم سے اوپر گھما کے لیڈیز کے لیے بند ہوتا ہے، رقصہ کے ٹائم میں لیڈیز کے لیے اور زنجیر زنی کے ٹائم میں، یعنی 10 محرم کو عاشوراء کو حرم امام حسین علیہ السلام لیڈیز کے لیے بند ہوتا ہے۔ حرم مولا عباس بھی بند ہوتا ہے، 11 محرم تک بند رہتا ہے، 11 محرم کو پھر کھولتے ہیں۔ یہ سارے انتظامات جو ہیں آپ کے سامنے میں پہلے اس کو بتا چکا ہوں، یہ انتظامات جو کیے گئے ہیں، یہ ساری ڈلوان بنائی گئی ہے، سیڑھیاں تھیں، سیڑھیوں کو چھپا کے زائرین کے لیے، موقف کے لیے، ماتمیوں کے لیے یہ رستہ ہموار کیا ہوا ہے، اور یہی جلوسوں کی ترتیب ہوتی ہے، اور اسی راستے جو ہے جلوس ہے اندر اور باہر آتے ہیں۔ آپ یہ دیکھ لیں کہ پورے نیچے کارپیٹ ڈالے ہوئے ہیں، اور دوسری سائڈ میں آلریڈی پہلے آپ کو دکھا کے آ گیا ہوں۔ تو ابھی یہ میں باب شہداء سے باہر نکلوں گا،
بین الحرمین کی طرف۔ امید ہے کہ یہ میری ویڈیو جو ہے کافی سپورٹیو رہے گی جو نئے آنے والے زائرین ہیں۔ یہ جو سامنے باب کرامہ ہے نا، یہاں سے بھی زنجیر زنی کے جلوس باہر نکلتے ہیں اور رقصہ کے جلوس باہر نکلتے ہیں۔ یہ جو کارنر ہے سب سے آخر میں کارنر ہے لیڈی سائیڈ میں، اور یہ کارنر ہے اس سائیڈ میں باب رجا، اور جو باب کرامہ اور یہ باب شہداء ہے، اس سے پھر جلوس جیسے اس میں باب سلام اور باب سدرہ سے اور باب قبلہ سے اور باب زینبیہ سے جو زنجیر زنی اور کما زنی کے جلوس داخل ہوتے ہیں، پھر انہی دروازوں سے باب کرامہ، باب شہداء، باب حجات اور رجاء سے نہیں نکلتے، باب حجات، باب شہداء اور باب کرامہ سے باہر نکل کے پھر بین الحرمین میں چلے جاتے ہیں، اور پھر مولا عباس کے حرم میں زنجیر زنی کر کے وہ نکل جاتے ہیں۔ زنجیر زنی کے بعد رقصہ کا جلوس جو ہوتا ہے اس کی بھی ترتیب یہی رہتی ہے، اور پہلی محرم سے شب عاشور تک جلوسوں کا سلسلہ یہ رہتا ہے کہ مولا عباس کے باب قبلہ سے اندر داخل ہوتے ہیں، تو انہی دروازوں سے اندر آ کے مولا امام حسین علیہ السلام کو سلامی دے کے آگے چلے جاتے ہیں۔ اب میں چونکہ ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے، میں بین الحرمین کی طرف جا رہا ہوں۔ امید ہے ویڈیو پسند آئی ہوگی، پسند آئے تو لوگوں تک شیئر کریں، مومنین کو جو ہے وہ ضرور دکھائیں۔ یہ سامنے حرم امام حسین علیہ السلام ہے۔ اگلی ویڈیو تک میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں۔ یا علیہ السلام۔